السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، آج کا سبق سن لیجئے. سبق نمبر 1250. اللہ تعالیٰ جس سے محبت کرتا ہے اسے یہ دعا جو میں پڑھ رہا ہوں وہ دعا پڑھنے کی توفیق دیتا ہے، اس لیے یہ دعا میرے ساتھ ساتھ آپ پڑھ لیجئے اور سیکھ لیجئے. اللہم انی ضعیف فقو فی رضاك ضعفی وخذ الى الخير بناصيتي واجعل الاسلام منتهى رضائي. اللهم اني ضعيف فقوني واني ذليل فاعزني واني فقير فاغنني یا ارحم الراحمین. یہ روایت حضرت بریدہ سے ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بریدہ کو فرمایا کہ اے بریدہ، جس کے ساتھ بھی اللہ خیر کا ارادہ فرماتے ہیں اس کو یہ دعا سکھا دیتے ہیں، اور پھر جس کو یہ دعا سکھا دیتے ہیں وہ مرتے دم تک نہیں بھولتا. مطلب کہ جس سے اللہ محبت کرتا ہے اسے پڑھنے کی توفیق ملتی ہے، یہ مطلب ہے اس کا. اس لیے یہ دعا خود بھی سیکھ لیجئے، اپنے بچوں کو بھی سکھا دیجئے. یہ دعا احیاء العلوم جلد 1 صفحہ 277 پر ہے، اور یہ دعا بکھرے موتی جلد اول صفحہ 76 پر ہے. یہ دعا اپنا پڑھنے کا ایک مرتبہ تو آپ پڑھی لیجئے. ابھی جو میرے پاس آپ کے پاس یہ ایس ایم ایس پہنچا، ایک مرتبہ پڑھ لیجئے، آپ کو آدھی منٹ لگے گی، اور بھی تھوڑا سا یاد بھی کر لیجئے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.